پیپر کھلا دے جانا جمع اتوں سے جس موسفر میں بات کر رہا ہے۔ کیا پلاسٹک کی تھیلوں پر پابندی لگائی جائے؟ افراد کی ہر طور میں ہے اقوام، افراد کی ہر طور میں ہے اقوام، ہر فرد ملت کا مقدر کا سارا۔ دوستو مجھے معلوم ہو کہ آپ لوگ پلاسٹک کی کشوں سے تنگ آ چکے ہیں۔ پلاسٹک کی تھیلیوں نے ہر جگہ گندگی پھیلا رکھی ہے۔ دراصل یہ مسئلہ دنیا کے کونے کونے کے لیے باعث پریشانی بن چکی ہے۔ پلاسٹک کی تھیلیوں پر بہت ضروری ہے کہ پابندی لگا دی جائے۔ اس کی وجہ سے دنیا میں قسم قسم کے بیماریاں پھیلنے آ رہی ہیں، جیسے کہ کینسر۔ آکسیجن انسان لیتے ہیں اور یہی آکسیجن زلزلے بن جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے انسانوں اور حیوانوں کو نقصان پہنچتی ہے۔ اب میں ایک تحریر کا شعر کہنا چاہتا ہوں۔ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو مدد